من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آئے سورت فاتحہ بیا بھی کترا ان سورت جا نالا آئیں سبا من المسانی بھی سورت کے چاہے ہوئے ہوئے سورت شافیہ بھی چاہے ہوئے ہوئے سورت کافیہ بھی یا سورت آ جہیں سورت جا گھنا نالا ان جو اترو درجو ان شان ایمان آئے مکے مکرم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنتے نازل تھی یا کنے جو تچان آئے اوائلی دور جی نازل تھی اللہ صورت آئے پہرے اقرأ بسم جو آیتوں انہ کہاں پو مدثر پو مزمل یا پہرے مزمل پو مدثر انہ کہاں پو ہی صورت نازل تھی یا ام الکتاب انہ کے چاہے ویندوا صورت کے یعنی پورے کتاب جو منٹ قرآن پاک جو مقدم ہوئی صورت آئے یہ نہ کہیں کتاب جو پیش لفظ یا مقدم لکھے جے قرآن پاک جو مقدم ہوئی صورت آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں نجے فضیلت میں کتنی حدیثوں بیان فرمائیوں آئیں یہ ایک صحابی تو فرمائے ابو سعید فرمائے تو میں مسجد نبوی میں ہو جاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں مکہ سڑو کہیو ماں ہو جن نماز نماز پوری کرے جو آج تو پان فرمائے سڑو اگارو کہیں تو سڑ جو جواب نہ دینو اسے نماز میں بیٹھو کہیں جے کرے سڑو نہ دینو پان فرمائے رب کو نہ قرآن پاک میں فرمایا ہے فستجیبو لہو کما قال جرے اللہ جو پیارو پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دعاکم جرے تاں کے سڑو کرے انہ وقتی جواب دیندہ کرے نماز ہو جائے تو نماز بھنی جواب دے جو تو نماز وری قضا بھی کرے سک بھی اے حضور جو سڑ وری قضا کی ہے نتی وری کننیا نہ کر جیسے آگی تے ہی کنس پانو فرمائے آنی مسجد ماں نکرنا کھا آگے تو کہ ایڑی آیت سے کھا رہا تو جی کہا سب انہی قرآن پاک جی صورت میں بھنی ہوں دی وہ آسورت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے کہ ہتھو ہتھا ماں دائی نکرن پیا باہر تو نہ صحابی یاد دیا رہا اللہ سکھا رہی ہوا سورت پانا فرمائے ہی سورت الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالکی یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین ہی سورت سبنی قرآن پاک جے 114 سورت میں ودھیک فضیلت ایمان درجے واری آئے تینجے کرنے کے منڈھو قرآن جو بچے ہو یا ام الکتاب ام القرآن حضرت کعب بن مالک صحابی تو فرمائے پہ ہو حضرت عبی بن کعب فرمائے تو حضور جن فرمائے ہو تورات میں انجیل میں زبور میں سورہ فاتحہ جے مٹو کعب سورت نازل کانا دیا سورت فاتحہ سب نکھاں ودے درجی واریا ایک حدیث میں پان فرمائے ہو من کنوز تحت العرش اللہ جے عرش جے ہیٹھا جے کہ کھانیوں آئے انہوں نے کھانے نمجا سورہ الحمدللہ رب سائیں نازل فرمائیا نماز میں تینجے کرے لازم تھی ہر رکعت میں مانو نماز میں پڑھے جے کریں پیش امام آتا وہ بھی نماز میں پیش امام پڑھا دو نماز پیش الحمدہ کا ذات یہ ہی کہنا کا جماعت یہ نماز دیئے تک گڑی اللہ تینجے کرے سب انہی امین کروا پیش امام کی وہ پیش امام الحمدہ پڑھا دو لازم نہ پڑھا دو تو نماز نہ تھی اکیلو ہوں دو توری وہ اللہ اندھو سورت پڑھا دو نماز ضروری آئیشے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ جو نالو پائے رحمان برحیم ہیتے شروع آتا ہے سورت جی الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ اہڑو پیارو اکھرا جو انسانیت جے شروع آتا کھاوٹی ہن امت تائیں پہ ہلیو یہ ایک حدیث شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے جرے حضرت آدم علیہ السلام جو ڈھانچو اٹھائیو جسم جرے روح پھوک جن شروع تھی ہو
اکھن کا روح پہتو متھے گاڑ شروع تھیو اکھن تے پہتو تا کیوں ٹمکائے ڈسے بیٹھو ور جڑے نک تائیں پہتو تے چھکڑے نے چھکڑیا سان پہیا کر آدم علیہ السلام فرمایا الحمدللہ اٹھندے منا انسانیت دی شروعات گل ہن دی شروعات نے الحمدللہ صاحب جو تے جیسی تائیں چھکڑے نے تے زبان تائیں صاحب پہنچی چکو ان کا پو فرمائے الحمدللہ مانا یہ اکھر شروعات انسانیت چیا وری جے حضرت نوح علیہ السلام بیڑی میں چڑھیو تدہ بھی یہ فرمائے الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین وکما قال انہ اللہ دی تعریف واخان جے اسا کے ظالمن کا نجات نہیں بچائی مانا حضرت نوح علیہ السلام بھی یہ اکھر فرمایا اے حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی یہ اکھر فرمایا الحمدللہ الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل رب نے جی تعریف جے مکھے پیری میں پٹڑا نصیب کیا عطا کیا اسحاق نہیں اسماعیل نہیں رب جا کرم رب جی تعریف اے الحمدللہ اڑو اکھر ہے جو کو ہن حیات میں تے تعلق تھس پر آخرت میں بھی مانن سا ایو ہی تعلق ہوندو بیش توارا بھی یہ چوندا الحمدللہ الذی ھدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان ھدانا اللہ بیش توارا چوندا انہی اللہ جی تعریف جے اسا کے ہن بیشت جے لائق بنائے لتا اسا جو حال کو نہ آخر دعوہم ان الحمدللہ رب العالمین اوتے بیشت میں پچھاڑی میں کچہری کرے جو اٹھندا چندا دا الحمدللہ رب العالمین شکر رب جو الحمد منا مانو اسا جیرے موئے کٹھیا پہری نے پیغمبر نے بھی یہی اکھر چیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی امت تے جو رب پانجو آسمانی کتاب نازل کیو ان جی شروعات میں الحمدللہ سا رب فرمائے الحمد اکھر جی مانا ہے سب تعریف تعریف جے لائق جو کو اللہ الحمدللہ تعریف جے لائق اللہ ہکڑو ائی یہ اکھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جڑے محشر جے میدان میں رب سائیں مکھے اجازت دیندو سفار شفاعت جی تڑے سجدے میں کری تے ماں الحمد رب جو پڑھندو او تعریف کردو جے کا رب مکھو چورائندو تا الحمد او تے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چوندا ائی ہتے بھی جڑے دعا گھرندا تے گھنو کرے الحمدللہ رب العالمین مڈھ میں چوندا ایک ادی شر میں دعا تے زماد نالے ایک مانو ٹونا پینا رکھندو جے کہ جن تھیے تو جن کڈندو زماد دعا دس جڑا انہاں بدھو مکے میں آیا ہکڑے دپی بدھائی تے ہتے مکے جا مشرک چون گئے تے اساں نے کڑو چریو آ حضور جن جلا پہ چن سن اعوذ باللہ منا جڑا انہاں تے کو پینو رکھو مشرک پہ چن زماد کی کی ہلو حضور جڑا جڑا وٹ جڑا آیو تڑے پان فرمایو کی آئے جے پینو رکھنا تا تے پان فرمایو بدھو تے ما چاواں چا تو جو تو پینا مو تے رکھنا آیو جے بدھائے بھلا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ نعم الحمدللہ نعمد و نستعین و نستغفر و نؤمن به و نتوکل علیہ الحمدللہ جو خطبے میں پڑھ بوا او حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سجو پڑھی گیا جڑے پڑھی ویا تو زماد وچارے کندھ ہیٹھ کرے روئے بھی پیو ائی چے پیو سائیں بس بس اسا اللہ اگے کیڑے گمراہی میں پیا لہاسوں آہی سچ تے تو حق تے تو مکھر وہ ہنن گمراہ کو او بسط الی یدک ہتھ اور تے کر تما تو جی بیعت کرے تو جو مرید خادم تے مسلمان کیا زماد ان وقت میں یو الحمدللہ بدھی مسلمان کی پیو وڈی برکت واری شیا رب جی تعریف وا کھان جے لا الحمد کا مت بھی کا شے کا نہیں الحمدللہ رب العالمین جہان جے پالن ہار جے لا ہے تعریف انہی اللہ جے لا جو کو جہان جو پالیندڑ تعریف جے لائق آہی ہو جے کو سب نی ایبن کا پاک سب نی خوبن جو مالک تعریف جگائے نہیں کی کہ بے انسان جی تعریف جگائے نہ تھی تعریف جے لائق ہکڑو رب یہ کہ تو تعریف جے لائق تھی سکے اے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے لا آخرت میں تیار کیل ہے جائے جتے رب جو حمد بیان کندا انہیں جو نالو تھا مقام محمود محمود حمد مرتلا مانا حضور جن تے الحمدللہ رب العالمین پڑھدا او جایا بیشت میں انہیں جو نالو مقام محمود جنے بانگو بانگ چوے تو نا
حضور جان فرمائے پوری کرے تے تا یا پڑھدا کرے دعا اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه وآت محمد الوسيله والفضيله والدرجه الرفيعه وبعثه مقاما محمودا الذي وعد انہیں میں دعا تھا گراؤں تھا رب اساں جے پیارے حبیب کے تو مقام محمود نصیب کر حضور جان لکھلا او پیچھے تھا دعا گراؤں یہ اگے تے انشاءاللہ بیان ای دو ہی نہیں صورت جڑے آہے حضور جان کے ملنوا رب جو وعدہ او بھی دعا گراؤں دا ذات مقام محمود میں حضور جان پہنچے پان فرمان دا جے کو ماں بانگ بدی ایہا دعا پڑھندو تے ماں آخرت والے دی انہے شفاعت جو ضامن ہے انہی شفا سبار جمع کندس تو مکہ میں محمود حضور جنگی نہ جایا جتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن رب جی تعریف ہی واکھان بیان کندا رب فرمایو الحمدللہ رب العالمین سب تعریفوں جہانن جے پالن ہار جیلا اللہ کا پو استعمال تھیو ہے رب جو اکھر چھاجے کرے جو ربوبیت معنی ہے پالنا پالے تو جو کو اللہ جو تا مانو جمعنا کھاڑی پالی درکے سنیانے ماں پین جی پر گھور لان تھا تینے پر گھور جے کرے نسا واسطو اتھس پر ہانی رب دسے دو تا تو جو اصلی پالی در ماں ہاں ماں جنہیں تو کہ جنیوں ہی نہ ہو تنہیں کھاڑی تو جی پالنا رب کئی پی انیا تو ہن جہان میں پہتو نہ ہوئے تا رب تو کہ پہ تاتیو پالیو ماں جے پیٹ میں تو جے دن ماں نڑی ہنی چڑی تے جیہ او ماں مجا تو کے بھی غذا ملے کھادو پیو ملے رب اوتیا اے رب سبنی جو رب ملائکن جو آسمان جو زمین جو جی حضرت موسی علیہ السلام کا پوچھو فرعون تو جو رب کیڑو ا حضرت موسی علیہ السلام فرمائے پیو رب العالمین جہان جو رب یا رب المشرق مشارق و رب المغارب او بھر جو رب مشرق والمغرب او بھر جو رب اولہ جو رب حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی یہ چے ہو نمرود کے ربی الذی یحیی و یمیت مجھ اج کو جارے بھی تمارے ان ربی یاتی بالشمس من المشرق او کما قال فرمائے مو جو رب ہو اج کو سج تو بھارے او بھر نہ لائے تو نہ تمانا رب جو اکھر انسانیت جے پال نہ سا تعلق تو رکھے رب یو اکھر یاد تو جارے تا حقیقی پالر ہار تو جو رب تو تعریف کر واکھان کر تو نے اللہ جی کر جے کے تعریف جگائے ای یہ کر الحمدللہ جا اڑا ہیں جے کے مانو مانڑی جو گرہ کھائی نے گیت دیے تے چے الحمدللہ جے رب مکے یہ توفیق دی دی یا وری جنے پانی جو تھدڑے جو چکو پی تے الحمدللہ کرے رب تو جی تعریف تو کو مکے پانی بھی مٹھڑو پیاریو تھدڑو پیاریو مانی کھانے جی توفیق دے نہیں نو کپڑو پائے تو الحمدللہ الذی البسنا ھذا رب جی تعریف جے مکے نو کپڑو پارائی کا نعمت ملے تے ہک دا مانو جے الحمدللہ پانی پین مل ٹرے سائیں کھن جے ہن سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ بے دفعہ الحمدللہ تو اللہ اکبر یا کبو اے الحمدللہ اڑا پیارا اخر ہے جو حضور جان فرمایا تے جرے مانو نماز پڑھی پوری کرے تدہ بھی ٹریٹری دفعہ سبحان اللہ ٹریٹری دفعہ الحمدللہ ٹریٹری دفعہ اللہ اکبر چوی یہ اخر ڈاڑھا پیارا ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ بھی ہوئی برکت وار ہے پر الحمدللہ بھی بڑی برکت وار ہوتا سب تعریفون اللہ جو رب العالمین جو کو جہان جو پالی دڑا جہان کئی ہیں کترا ہی جہان یمن کا اگوار جہان عالم ارواح وارو جہان بارائے پوارو جہان جوانی وارو جہان پوڑائے پوارو جہان ہتوں مرے تا قبر وارو جہان جن کے برزخ دا چاہوں پیا وری اتھے تا محشر وارو جہان جے کرے وری اگتے ہلے تا بیش تا ہی دوزخ وارو جہان آخرت وارو جن کے جے کئی جہان ہیں تین جے کرے عالم مانا ہکڑو جہان عالمین مانا کترا جہان جہانن جو پالیندڑ رب آہے او سب کے جی پالنا پانجے حیثیت آہر کرے تھو ملائک مانی نہ کھائندان پر انہن جی پالنا رب جی یادگیرے سائیں اوہا رب انہن جی پالنا کرے پیو آسمان سج چندر یہ سب رب انہن جو رب آ پالیندڑ آ او چھاتا کھائن پیان انہن شن کے رب دھو جانے پیو پانجے حیثیت آہر ہر جاندار جو پالیندڑ رب آ
بیجادر فرمائے وما من دابت الا اللہ رزقها قاب چرندر شے ہندی تے رب نے جو رضا رب نے کے پالے تھے بے جان تب رب وا جے کرے جاندار تب رب رب تھس اللہ نے جو پالی دڑا مجازن کدے کدے رب جو کربیاں کے وچ ایو ویندوا یہ کما رب یعنی صغیرا پی ما جلا دعا قران سکھاریا جیے مکھے رب یعنی منا پالیو تھن کدے رب منا مالک بو ہندیا یادت یوسف علیہ السلام سورہ یوسف میں آئے یوسف علیہ السلام فرمایو تے مجھے مالک کے یاد دیار جائے تے میں جیل میں نہ ہو پیا اوتے بھی رب جو کر استعمال کیا پر رب العالمین منا جہان جو پالی تھا فرمائے الرحمن الرحیم جو کو رحمان باہے رحیم باہے پالنا رب جی کہے مقصد خاطر کا نہیں رب جو تاں کے پالے دو تو گھرے جاتے کہے لالچ دے پی ماں یا لالچ دے پالی نہ وہ تو انہیں کرے پالی نہ تو مجھو آجڑو مجھڑو دی دو کمائی دو نوکری کر دو اساں کے ارے سکر دی دو اوڑا دی نہ سی دو سبھانے ہی ارے اساں کے تھوڑا لائی دو پر رب فرمائے تن مجھے پالنا یہ کانے وقا مجھے پالنا ہی نہ کرے آجو رحمان رحیم مائے مجھے پالنا رحم جے کرے دھو جو مجھے رحم دھو من کردم خلق تا سودے کنم بلک تا بربندگا جودے کنم مانا کہ فارسی میں چوا ہے تو اللہ مخلوق کے انہیں کرے پیدا نہ کرے تو کچھ کم آئے ہیں نفع حاصل کرے پر ہی نہ کرے تو پہنجی سخا ظاہر کرے ترے رب فرمائے رب العالمین آہے پر پالے چھوٹے بلا سب نہیں جو چھوٹا ہو رحمان ہوا رحیم ہوا انہیں جو کرم آ وڈو وڈی بات جھا انہیں جی تہیں جے کرے جو کو رحمان رحیم آ پالنا ہونے جی انہیں کرے آ فرمائے مالک یوم الدین جے کو قیامت وارے نہیں ہے جو مالک آ مانا ہن جہان میں تا مالک ہو تھیو پر قیامت جو مالک ہو تھو ہتے تاں جو رب مالک ہکڑو اللہ مرنا کھا پو مالک اللہ بین کے وسع طاقت جو اللہ جی آڈو لفظ کشائی کرے سگے کو لفظ گالائے سگے لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا بی یاد رہا فرمائے تو اللہ جی موقع لکھا سا کر گالائے نہ سگد نہ ہکو اکھر نہ باکر ہاں جے کہ رب موقع لڑی دو ہو گالائے سگد ہک اکھر جی موقع لڑا تو نہ گالائے سگد بین اکھر جی موقع لڑا تو ٹرین گالائے سگد تڑا رب فرمائے مالک یوم الدین وہ مالک قیامت والے دی ہے جو یہ رب مالک ہو اپ مالک ہو گو یہ ایک حدیث شریف میں آئے حضور جن فرمائے جن سجی دنیا فنا تھی ویندی کل من علیہ فان ہر شے فنا تڑا رب پوچھ دو لمن الملک اليوم اجو کہ جی بادشاہی مالک کیرا جڑے کیر بھی جواب نہ دیندو تڑے وہ مالک سائیں پان کے پان ہی جواب دیندو للہ الواحد القہار مالک ہو ہکڑو رب مالک منا شہنشاہ بادشاہ جو بادشاہ تڑے حضور جان فرمائے تے بے کے شہنشاہ نہ کدا نہ چوندا کے ائی وری عام طرح سائیں دیندو گھنو کرے ملنگ ائی باہو بدھی کو جانا تو مالک ہاں مالک چوند نہ کھبے مالک منجو رب مجازی طرح سا کہیں کہ تھی جو آجے غلام آتا ہوں مالک کا کہیں شے جو مالک آسا ہوں گھوڑے جو ڈھگے ڈھوڑا جو مالک پر ہے مجازی ہے حقیقی مالک مجھو رب ہوا مالک یوم الدین قیامت نہیں ہے جو مالک ہو اللہ ہوا یاد تھو دیارے پہ مجھے پالنا تھا انہیں جو شکر ادا کجو تعریف رب جی گائے روزانی نیما کو تھا گاؤ رب جو ہانی انہیں جی واکھان کہو تعریف کہو اے نمہ جی ہر ہر رب جی تعریف کرے تھا ہر وقت میں رب جی جی دو تعریف بیان کرے حقیقت میں نیمت ملائی ہو تھی ترہ تواں کے چے بدھا مت حضرت پیران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمائیو تو جے کو نماز نہ پڑے انہیں یاری نہ رکھو چھو تو جے کو رب جو نیمت کو کھائی نہ تو ملائے انہیں جے رو سجدو نہ تو کرے جو تو ہی دوستی کڑی ملائے اترو نیمت کو تو کھائے کھائے ہو پی ہو ڈٹو لگو ڈٹو ہوئے ڈوانا ہوئے رب کے یاد دی کو نہ کرے تو نمازی مانو رب جی حمد بیان کرے ہر ہر نماز میں بھی یہ تو نہیں الحمدللہ رب العالمین چوی پہ مالک یوم الدین قیامت جے دی ہے جو مالک ایاک نعبد و ایاک نستعین مانو آنے نماز میں بیٹھو آ رب کے چوی تو اے سانجا پالیندر ایاک رکو تنجی نعبد عبادت دا کریں رکو تنجی و ایاک نستعین مدد بھی تو کھاندہ وٹھو قرآن زمانے ہوجے پہنجی گھر واری بھی ہوجے ہالو چالو مائی
ਜੇਕਰ ਨਾ ਕਾਲੂ ਚਾਲੂ ਵਾਈ ਮਿਲਦੀ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਵੀ ਹੂੰ ਮਾ ਤੂੰ ਜੀ ਬੇ ਆਇਆ ਮਨ ਬਿਆਨ ਜੀਤਾ ਪਰ ਤੂੰ ਜੀ ਬੇ ਆਈ ਜੇ ਕਾ ਪਹਿਜੀ ਹੁੰਦੀ ਸਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤੇਰੀ ਹੀ ਹੂੰ ਮਾ ਤੂੰ ਜੀ ਹੀ ਆਇਆ ਉਹ ਜਦੋਂ ਬਸ ਮੁਸ਼ਰਕ ਔਰ ਮੋਹਦ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਸਾ ਫਰਕ ਹੈ ਵੀ ਔਰ ਹੀ ਕਾ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤੇ ਤੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਜਿਲਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੁਸ਼ਰਕ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਆਇਆ ਐ ਮੁਹੱਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਥੋੜਾ ਨਾ ਪਰ ਫਰਕ ਵੱਡੋ ਆ ਹਿੱਤੇ ਉਹ ਹੀ ਤੋ ਜਾਏ ਬੋ ਇਯਾ ਕੰਨਾ ਬੁੱਧ ਮਾਂ ਰੁਕੋ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਬੇ ਜਿਆਰੋ ਨਾ ਮਾਹੂ ਮਾਹੂ ਬੱਧਾ ਨਾ ਝੁਕਾ ਨਾ ਸਜਦੋ ਕਿਆ ਨਾ ਨਿਮਾ ਨਾ ਨਿਵੜਾ ਮੁੰਹੋ ਮਾਲਿਕ ਤੂੰ ਰੱਬ ਤੂੰ ਅਜਾ ਬੇ ਜਿਆਰੋ ਝੁਕਾ ਬੇ ਜੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਾਂ ਇਯਾ ਕਾ ਖਰਮਾਨਾ ਰੁਕੋ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾ ਬੁੱਧ ਮਾਂ ਅਬ ਇਬਾਦਤ ਅਕੇਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਰਦਾ ਭਲਾ इन इबादत करण का पो यो मुजो कमाल थियो इबादत जो कयम रिज़्क मलाय में थोरो कय मलाते वरी पुछा आखर केड़ा थो नी इयाक नस्तईन पर रब इन इबादत जो मदद तू कदे इयाक माना रुगो तो खा नस्तईन मदद जी तलब तो कया मुजो हाल कोन मुजा टूटा बुडा सजदा पर इहे भी तदे जरे इयाक नस्तईन तो खा मदद तो घुरा तू मुखे समझाई हा दिजा जो मा तुजी आडो झुका तुजो मा रिज़्क मलहाया तुजी मा तारीफ कया तुजी आडो इबादत करया मदद मुखे तू दी इया क नस्तईन माना तो खा हर शय में मदद घुरा दो मुजो हाजत रवा तू आ मुश्किल को जा मुजो तू आ मुजे मदद करण वारो तू बीमारी दी तू त लाही भी तू औलाद दी तू त खसी भी तू सब शय जो मालिक तू आ तो खा मदद घुरा इया क नस्तईन मा तो खाई तो मदद घुरा